अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे। और खुशबाश का लफ्ज़ आज मैं नहीं बोल रही हूँ। बहुत ही शर्मनाक बात है, बहुत ही ख़तरनाक बात है कि पाकिस्तान के अंदर जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, एक ऐसा पाकिस्तान जहाँ पर मर्द हजरात जो हैं वो अपनी बीवियों पे ट्रस्ट करते हैं। अगर ट्रस्ट ना करते हो तो कितनी बड़ी तादाद है पाकिस्तान की, हर एक डीएनए नहीं करवाता अपने बच्चों का। जहाँ पे औरतों के ऊपर ट्रस्ट किया जाता है, जहाँ पे लड़कियों के ऊपर ट्रस्ट किया जाता है कि यूनिवर्सिटीज़ में जाती हैं, कॉलेजेस में जाती हैं। आज से 20-30 साल पीछे चले जाएं, क्या पाकिस्तान का माहौल आपको ऐसा नज़र आता था? लेकिन अफसोस की बात यह है कि इन ख़वातीन ने उस आज़ादी का इतना नाजायज़ और इतना गंदा फ़ायदा उठाया है कि आए रोज़ इनके वीडियोज़ लीक हो रहे हैं, इनकी गंदगियाँ सामने आ रही हैं। और हैरत अंगेज़ तौर पे शर्म उस वक्त आती है जब ये पता चलता है कि अगर किसी को ब्लैकमेल करके कोई किसी का वीडियो लीक कर रहा है तो वो समझ में आता है, लेकिन खवातीन अपने आप को मशहूर करने के लिए, सस्ती शोहरत हासिल करने के लिए अपने वीडियोस खुद लीक करवा रही हैं। अभी गुज़श्ता हफ्ते मैंने आपको वीडियो में बताया था कि अलीज़े सहर नाम की एक खातून जो कि यूट्यूब से करोड़ों रुपया कमाती है, टिकटॉक से लाखों रुपया कमाती है। तो जब उसके पास इतना पैसा है तो उसके बावजूद पैसे की हवस उसको इस हद तक ले आती है कि उसके बेहुदा वीडियोस जो हैं वो मार्केट के अंदर आ जाते हैं। मैंने उसकी जो इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट है वो आपके साथ बाद में शेयर नहीं की थी, जो कि आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि उस खातून के अलावा अब आज जो अपना वीडियो है, वो अपना वीडियो लीक करवाने वाली वो आयशा अकरम, जिसने मीनारे पाकिस्तान पे अपने कपड़े फटवाए, खुद अपने कपड़े फटवाए लोगों से, खुद लोगों को दावत दी, वहां पर बुलाया, पाकिस्तान को बदनाम किया और फिर फौरी तौर पे जल्दी जल्दी वीडियो करने और व्यूज लेने के चक्कर में वहां पर मेरे दो भाईजान पहुंचे। एक इकरारुल हसन साहब जो कि हमेशा प्लांटेड प्रोग्राम्स करते हैं, इनके बारे में बहुत से लोगों ने मुझसे कॉन्टैक्ट्स किए और बताया कि किस तरह से ये बंदा हमें ब्लैकमेल करता रहा। और दूसरे मेरे प्यारे भाईजान यासिर शामी साहब। और उसके बाद जब मैंने आप लोगों को आज से 1.5 साल पहले जब ये वाकया हुआ था, 14 अगस्त का दिन था, और मैंने आपको बताया था कि ये खातून अल्लाह माफ़ करे दाश्ता है, तो उस वक्त ये दोनों हजरात मेरे पीछे पड़ गए थे और इन्होंने मेरी बहुत कैरेक्टर असैसिनेशन करने की कोशिश की, लेकिन मैंने आपको सच बताया। अब ये बाजी जान जो है, इन्होंने अपना वीडियो फिर से लीक किया है, और एक वीडियो नहीं बल्कि वीडियोस की भरमार। इसकी क्या तफसीलात हैं उससे मैं आपको आगाह करती हूँ। आज मैं आपके साथ 3 खवातीन की बात करने जा रही हूँ जिनके रिसेंटली वीडियोस लीक हुए हैं। इन्होंने वीडियोस खुद लीक करवाए हैं और इन्होंने पाकिस्तान के नाम पे एक ऐसा गंदा धब्बा बना दिया है कि जिसे कौम की बेटी कहा जाता है ना लड़कियों को। अफसोस की बात है कि अब कौम की बेटी को सोचने से पहले भी 10,000 बार सोचेगा कि कौम की बेटी ऐसी होती है। इस तरह की कौम की बेटियों के चक्कर में ना जो बेचारी शरीफ लड़कियां हैं, जो बेचारी वाकई पढ़ने वाली और नौकरी करने वाली लड़कियां हैं, उनको सहना पड़ता है, उनको बर्दाश्त करना पड़ता है, क्योंकि उनके ऊपर बिलावजह की पाबंदियां आती हैं। जनाब, आप जानते हैं कि पिछले हफ्ते की बात है कि ये अलीज़े सहर नाम की गंद फैलाने वाली खातून जो है, इसका वीडियो सामने आया और उसके बाद फिर आपने देखा कि उसका एक रोते धोते वीडियो आ गया जिसमें उसने कहा कि मैं तो FIA चली गई थी, एक शख्स था जो मुझे ब्लैकमेल कर रहा था। मगर वो शख्स आपको ब्लैकमेल क्यों कर रहा था? वो शख्स जब आपको कह रहा था कि आप स्क्रीन के ऊपर उसको बरहना होकर दिखाएं, तो आप अपने वीडियोस उसको क्यों दिखा रही थी? आप उसके सामने ये हरकतें क्यों कर रही थी, जबकि आपका तो उसके साथ कोई ताल्लुक भी नहीं था? जब इन्वेस्टिगेशन हुई तो बाद में पता चला कि वो साहब जो हैं वो मोहतरमा के साथ तब से ताल्लुकात में थे, जब मोहतरमा अभी नई नई यूट्यूबर या ब्लॉगर बनी थी। और शुरू शुरू में जो है मोहतरमा उनसे टेलीफोन से लेकर हर चीज जो है वो स्पॉन्सर करवाया करती थी। लेकिन जब मोहतरमा के बहुत सारे चाहने वाले बन गए तो मोहतरमा ने सोचा कि इनको लात मारे और अगले वाले को लाएं। तो जो पिछले वाला था उसने कहा कि ठीक है जी, मैं बदला लेता हूँ। बदला लेने के लिए उसको कुछ और तो सूझी नहीं, उसने उनके मोहतरमा की जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग्स करके रखी हुई थी वो उसने पूरे सोशल मीडिया के ऊपर वायरल कर दी। उसके बाद फिर वो कहते हैं ना कि अब पछताए क्या हो जब चिड़िया चुग गई खेत। अब बात कर लेते हैं दूसरी खातून के बारे में, आयशा अकरम, जो कि मीनारे पाकिस्तान वाले दिन, जिस दिन मीनारे पाकिस्तान पे 14 अगस्त वाले दिन जब ये पहुंचती हैं मोहतरमा, तो आपको याद होगा 1.5 साल पहले इन्होंने एक गंद फैलाया था कि 14 अगस्त से तकरीबन एक हफ्ता पहले इन्होंने टिकटॉक के ऊपर अनाउंस कर दिया था। इनका एक हैंडलर है जो इनके साथ गलत कारी में मुलव्विस होता था, जिसका नाम रैम्बो था। इन्होंने उसके थ्रू पूरे सोशल मीडिया पे ये अनाउंस किया था कि 14 अगस्त को तमाम भाईजान जो हैं वो वहाँ पे इकट्ठे हो जाएं, जितने ठरकी हैं सारे इकट्ठे हो जाएं, मैं आपके लिए वहाँ पर खुलेआम जो है ना वो अवेलेबल होंगी। और फिर उसके बाद आपने देखा कि जब वहाँ पर लोग आए तो ये मोहतरमा ने सेड्यूस करने के लिए वहाँ पे तरह तरह के डांस किए, तरह तरह के बॉडी मूव्स दिखाए। और फिर उसके बाद जब अवाम का जम्मे गफीर जो है वो बाजी के ऊपर पिल पड़ा तो बाजी जान के कपड़े फट गए, बाजी जान वहाँ बेहोश होकर गिर गई। बाजी जान जो है वो अंजुमन की तरह वो समझी थी ना कि अंजुमन की तरह मैं खेत जो है वो वीरान करके तो खुद भाग जाऊंगी। बाजी जान वहाँ पे पड़ी हुई थी और हालत उनकी ये थी
کپڑے پھٹ چکے ہوئے تھے. پولیس جب وہاں پر پہنچی تھی تو ایک لڑکے کی شرٹ اتروا کے اس خاتون کے اوپر ڈالی گئی تھی. لیکن اس وقت ہمیں سب کو اس خاتون کے ساتھ ہمدردی ضرور ہوئی تھی. میں اس بات کو ضرور مانتی ہوں کہ اگر کوئی داشتہ بھی ہو نا تو پھر بھی آپ نے اس کے ساتھ وہ چیز نہیں کرنی ہوتی. پھر آپ نے دیکھا کہ وہاں پہ اقرار الحسن اور یاسر شامی نے آدھی رات کو باجی جان کو اپنے گھر بلایا اور کہا کہ یہ قوم کی بیٹی ہیں اور ان کے ساتھ یہ ساری بروٹیلٹی ہوئی ہے. پھر اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں کہ بہت سارے جو میری چڑیا یا میرے جو سورسز تھے انہوں نے مجھ سے کانٹیکٹ کرنا شروع کیا اور انہوں نے کہا کہ یہ جو باجی جان ہیں یہ تو انٹرنیشنلی یہ کام کرتی ہیں اور باجی جان پیسے لے کر یہ سب کچھ کرتی ہیں اور باجی جان نے یہ جو ریمبو صاحب ہیں ان کو ساتھ میں رکھا ہوا ہے جو کہ ان کی ہینڈلنگ کرتے ہیں سارے. اس کے بعد جب میں نے وہ چیزیں دیکھیں, وہ میں نے ثبوت دیکھے, میں نے اس پہ ولاگ بنایا, میں نے آپ کو سچائی بتائی اور پھر اس کے بعد یہ سارے جو ہے نا مل کے میرے پیچھے پڑ گئے. اب باجی جان جو ہیں وہ پچھلے 1.5 سال سے جو ہیں دوبارہ وائرل نہیں ہو رہی تھی, دوبارہ وائرل ہونے کا موقع نہیں مل رہا تھا. باجی جان نے دیکھا کہ علیزہ سحر جو ہے اس کا ویڈیو وائرل ہوا ہے اور اس کو پھر سے ایک لائم لائٹ مل گئی ہے اور اس کے الٹا یوٹیوب کے اوپر لوگ زیادہ آ رہے ہیں, تو کیوں نہ میں بھی ایسی کوئی حرکت کروں. تو باجی جان نے اپنے 3 ویڈیوز ایک ایک کر کے جو ہے وہ مارکیٹ کے اندر پھینکنا شروع کر دیے. اب جو ویڈیوز میرے پاس ہیں, اللہ تعالیٰ مجھے معاف کرے تو بس استغفر اللہ, میں نے جب دیکھا تو میرا تو دماغ خراب ہو گیا, آؤٹ ہو گیا میرا دماغ کہ اس طرح کے لوگوں کو نا سرے عام پھانسی لگانی چاہیے. پاکستان کا ماحول خراب کر رہے ہیں اور گند پھیلا رہے ہیں اور پھر ان کے ماں باپ روتے دھوتے آ جاتے ہیں کہ ہماری بیٹی بڑی معصوم, ہماری بیٹی تو نرس تھی. ایسی نرس تھی آپ کی بیٹی جو پبلسٹی سٹنٹ کی خاطر اتنی گندی حرکات کرتی ہے. شرم سے ڈوب مرنا چاہیے ایسے لوگوں کو جو پبلسٹی کے لیے, خود کو مشہور کرنے کے لیے, سستی شہرت کے لیے یہ سب کچھ کرواتے ہیں. میرا خیال ہے کہ ہمارے ادارے اگر ایسی خواتین کا ساتھ دیتے ہیں جن کے ویڈیوز اگر کوئی بلیک میلنگ کے لیے جو ہے وہ وائرل کرتا ہے, تو کم سے کم ہمارے اداروں کو ان خواتین کے خلاف بھی کارروائی کرنی چاہیے جو اپنے اس طرح کے ویڈیوز لیک کرواتی ہیں جان بوجھ کے. اور تیسری طرف اگر میں بات کروں حریم شاہ صاحبہ کی, تو ان کا تو میں انٹرویو بھی کر چکی ہوئی ہوں. حریم شاہ کا بھی ایک نیا بیان آیا ہے جس میں حریم شاہ صاحبہ یہ فرماتی ہیں کہ ان کو کئی مرتبہ جنسی طور پہ ہراساں کیا گیا اور جو سیاستدان ان کے ساتھ غلط حرکات کرتا رہا بعد میں, یا سیاستدان کے علاوہ بھی جو اور شخصیات, جو مشہور شخصیات ہیں, انہوں نے کہا کہ جو شخصیت میرے ساتھ اس طرح کا کام کرتی تھی, میں بعد میں اس کو بدنام کرنے کے لیے اس کا پھر وہ جو ناگن نہیں ہوتی, جیسے ناگن 100 سال کے بعد اچھا دھاری ناگن وہ کیا کہتے ہیں فلموں میں دکھاتے ہیں بن جاتی ہے, تو میں اس سے بدلہ لیتی تھی. مطلب میری سمجھ سے باہر ہے کہ یہ کیا ہو گیا پاکستان کی خواتین کو جو سکرین پہ آتی ہیں اور بتاتی ہیں کہ ان کو کتنی مرتبہ جنسی طور پہ ہراساں کیا گیا. وہ خواتین جو آتی ہیں اور بتاتی ہیں کہ یہ ہمارا ویڈیو دیکھو جو ہم نے وائرل کیا مارکیٹ کے اندر. میرا دماغ یقین کریں کہ پھٹ رہا ہے. مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ جو سوشل میڈیا انفلوئنسر لڑکی بن رہی ہے, اس کا مطلب تو پھر یہ ہوا نا کہ سب کے لیے زید بکر برابر ہو گئے. مطلب لوگ سوچیں گے کہ جو بھی ٹی وی پہ آ گیا, جو بھی آن سکرین آ گیا, یا جو بھی سامنے آ گیا, وہ تو اس طرح کا ہی ہوگا. مطلب پھر شرافت میں کام کرنے والی جو لڑکیاں ہیں, میں نے بہت ماڈرن لڑکیاں دیکھی ہیں, بہت بولڈ لڑکیاں دیکھی ہیں, میں نے کبھی ان کا کیریکٹر خراب نہیں دیکھا, مگر اس طرح کی جو گندی مکھیاں ہیں نا, پاکستان کا ماحول انتہا سے زیادہ خراب کر رہی ہیں. اس وقت جو میرے پاس رپورٹس آ رہی ہیں, یقین کریں میں حیران و پریشان ہوں. کالجز اور یونیورسٹیز کی لڑکیاں, ہاسٹلز میں رہنے والی لڑکیاں اپنی کلاسز کے بعد غلط کاری میں ملوث ہیں. اپنے کالجز اور یونیورسٹیز کے باہر کھڑے ہو کر باقاعدہ طور پہ یہ کام کر رہی ہیں. پیسے لینے کے لیے جب پوچھتے ہیں تو کئی تو شوق سے کر رہی ہیں, کئی کہتے ہیں مجبوری سنا دیتی ہیں. یہ ڈی ایچ اے میں چلے جائیں شام کے ٹائم, آپ کو جینز پہنے ہوئے لڑکیاں مانگتے ہوئے نظر بھی آئیں گی. یقین کریں جو مانگ رہی ہوتی ہیں نا, میں فوراً ان کو پیسے دے دیتی ہوں, کیونکہ میں کہتی ہوں ایٹ لیسٹ کم از کم ان کو وہ کام نہ کرنا پڑے, یہ پیسے مانگ رہی ہیں فوراً ان کے ہاتھ پہ رکھو. پاکستان کی لڑکیاں تھائی لینڈ جا رہی ہیں, دبئی جا رہی ہیں. گھروں کے عام افراد, پہلے تو ایک طبقہ, ایک ٹولہ تھا جو یہ غلط کام کرتا تھا, اب یہ لوگ گھروں کے اندر پھیل چکے ہیں اور ان کے ماں باپ کو شرم حیا نہیں آتی. جب ان سے پوچھو تو وہ کہتے ہیں ہم کیا کریں, ہم غریبی کی چکی میں پس رہے ہیں. اور تم مر جاؤ, اپنی غیرت کی خاطر تم لوگ مر جاؤ, مگر یہ کام مت کرو. میرا خیال ہے کہ پاکستان کے اندر, میں تو آرمی چیف آپ کے آگے ہاتھ جوڑ کے کہتی ہوں, یہ جو گند پھیلا ہوا ہے نا, یہ اس کو ختم ہونا چاہیے پاکستان کے اندر. اس کے لیے کون سوچے گا, کون اس کا فیصلہ کرے گا, اور جو اس طرح کے کام کرے گا اس کو ٹیکنالوجی کی مدد سے گرفتار کرنا چاہیے, اور اس کو جو ہے نا ایسا نشان بنانا چاہیے عبرت کا کہ وہ آنے والی 10 اس کی پشتیں سوچیں. بہرحال آپ کو میں نے خبر دے دیا. باری ہے جی آپ لوگوں کی, آئیے کامنٹ سیکشن میں بتائیے کہ یہ جو عائشہ اکرم نے حرکت کی ہے اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے, یہ علیزہ سحر نے جو کی اور کروائی ہے اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے, اور جو باجی حریم شاہ کہہ رہی ہیں اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے. جو کچھ بھی سوچتے سمجھتے ہیں, نیریٹو آپ کا ہے, آئیے کامنٹ سیکشن میں بتائیے, میں پرسنلی جواب دوں گی.
مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.